136 rural districts of Pakistan and 6 urban areas as well. Next, please. And it reaches to over 251,000 children aged 3 to 16 and to over about 6,000 schools and 82,000 plus households. Next, please. So this time we asked, amongst other things also, the issue of home languages. What do children speak in their homes? What kind of languages? And generally in Pakistan, we tend to be quite language blind. We say it's a political issue, it's a sacred cow, let's not touch it. I know Zobaida Mustafa ji is sitting here in the audience, and it's always a pleasure to have someone like her who's tried to address this challenge in very fundamental ways. So we found out from these 82,000 plus households and 251,000 children and across 136 districts of the country that 41 different languages were used in this, what we found in the survey. And the 5 most common languages were Pashto, the highest 27%, Punjabi 19%, Sindhi 16%, Balochi 10%, Saraiki 7%. They haven't put Urdu down, but Urdu is actually 4%. And then other languages, and Urdu comes in that, Urdu, other languages. So Urdu, Brahvi, and Sheena are some of the bigger spoken of the languages. And then we have Balti, Barujashki, Chitrali, Potwari, Gujarati, Khitrani, Rachnavi, Vakhi, new things that we have not even heard before. We don't talk about it much. So when we asked this question and we found that 41 languages were used as home languages or mother tongues, next please, we also wanted to ask the households, okay, so what is your preferred medium of instruction? How would you want your children to be educated? Because, and what are your aspirations? And surprise, surprise, we had 46% of the households who preferred Urdu. 37% of the households preferred home language or mother tongue teaching. And 17% suggested English as an aspirational language. Now, as surveys go, we are not trying to suggest that, you know, ye hatmi hai, is per harf aakhir hai. But these were aspirations and perhaps asked for the to the households for the very first time. So, they gave their own answer. But the question is that if these questions are not asked, but if they are asked, then we will get these answers. So, those people who are like us, who say that we are involved in policies or involved in state of education, so if we understand that there is also a fundamental right, which is after 25A, right to education, ka. So what is our take on language? Because then it addresses other challenges on learning. So the next slide, and I'm just ending in two slides more. And so we asked, okay, then in the given government schools, what is the medium of instruction? We are trying to build a story of disconnects between languages spoken at home, language of aspirational languages and that households think their children should be learning, and also what we see in the government schools. So in the government schools we saw Urdu 61%, Sindhi 18%, English 14%, and 6% Pashto. And in private schools we saw 68% English, 26% Urdu, 4% Sindhi, and 2% Pashto. Somewhere the public-private spectrum is also presenting us another picture of what the language conundrum and learning conundrum is all about. And next, please. So then we said, okay, this is the issue there, but what about the learning? So the learning is, and sadly so, even though we see some language improvement over 2011 survey to 20, we do the survey every year, but still 49% of class 5 children cannot read class 2 level text in Urdu, Sindhi or Pashto. ये तो सामने हमारे एक reality आ रही है. इसी तरह से next please चलिए. Next. So सुबह by सुबह भी है. और even though English भी improve हो गई पिछले साल से 2011 से 2012, फिर भी 52% of the children cannot, will probably graduate from grade 5 not knowing grade 2 level English. This is grade 2. And then if you look at arithmetic, next please, the next one. We see arithmetic, even though there is some improvement, but again, only 44% of the children will know grade 2 level arithmetic
and 56% will not know grade 2 level arithmetic, even though they may be graduates of grade 5. Abhi ye fundamental challenges hai. Next line, and then I end there. So the issue is ke jab ek fundamentals aur ek bunyadi durust nahi hogi, to phir aage primary, post-primary, tertiary education ke language, learning, cognition ke challenges kya honge. Aur Pakistan mein jab hum is kisam ke festival aata hai, pani ki tarah barasta hai humare upar, ek abre rehmat hai is kisam ke festivals hona. To what is it, what kind of conversations are we trying to gather as far as this country is concerned to be able to take this challenge to more sensible, comprehensible levels? To be able to address these issues, and I used this evidence-based frame to be able to, for us to begin this conversation, but this is not restricting the conversation to the primary or elementary level. I thought it would be wonderful if we can begin this in such a way that we'll start with issues of learning and basic education to then tertiary education and governance. And I will request Shahid Kardar Sahab, who's with us, who's been the Governor, State Bank of Pakistan, and the Minister for Finance and Planning and Development, Government of Punjab. But he, as we know, is also an educator, a researcher par excellence, and is still serving on the boards of many NGOs and companies, and he's authored many books. We see his name all the time in the policy corridors and what he's trying to influence as far as education is concerned. And perhaps, Shahid, we'd like to begin with you on this. And it's all yours, about 7 minutes. Thank Actually, you. I would have preferred, sorry. Maafi chahti hu. Better ye hota ki koi aur shuru karta. Meri ye background to hai nahi isme. Aur jis hadd tak Baela keh rahi thi ki main पॉलिसी कॉरिडोर में फिरता हूँ, जो मेरी उसकी इफादियत है और जो मैं कुछ कर पाया वो भी आपके सामने ही। सो लेकिन मैं इस मौजू पे आता हूँ। देखें, ये लर्निंग आउटकम्स की बात करें, मैं आपको एक छोटा सा एक नंबर पूछता हूँ। एक मुल्क है जिसकी एनुअल स्टेटस ऑफ एजुकेशन रिपोर्ट, जैसे ये कह रही थी, जिसके 68% है, 68% बच्चे पांचवी जमात के जो दूसरी जमात की ना किताब पढ़ सकते थे, ना उस पर किसी किस्म का उनको कोई अबूर हासिल था। आपका ख्याल है किस मुल्क की बात हो रही? जी, ये हिंदुस्तान की मैं बात कर रहा हूँ। मैं अपनी सो मैं कहने का मतलब ये है कि ये कोई खास, ये कोई खिस, ये खित्ते का मसला है कुछ लगता है मुझे। और हमारे यहाँ हालात ज़ाहिर है इससे भी गए गुजरे। सो इसमें कोई शक नहीं कि ये एक मसला है। और मैं आता हूँ पाकिस्तान पे। देखें, बात ये है कि जो रियासत सर्विस दे रही है उसको लोग रिजेक्ट कर रहे हैं। पहली बात ये समझने वाली है। मैं इसलिए कह रहा हूँ, मैं आपको पंजाब, जिसके बारे में मुझे नस्बतन ज़्यादा पता है, पंजाब कहीं बेहतर मैनेज्ड सूबा है दूसरों के मुकाबले में, ठीक, तालीम के हवाले से भी। वहाँ के मैं आपको दो नंबर दे देता हूँ ताकि बात समझने में आसानी हो। 2008 में पंजाब में 10.6 मिलियन बच्चे स्कूलों में थे, जी, गवर्नमेंट स्कूलों में। आज गिर के 10.6 हो गए, ठीक है, जो बेहतर मैनेज्ड है। और उसका वज़ीर आला के बारे में, वो जी बड़ा एडमिनिस्ट्रेटर है, तालीम का बहुत शौक है वहाँ ये। और प्राइमरी सतह पर इससे भी बुरा हाल है, 7.7 से वो 7.3 पे हो गए। सो पहली बात समझने की है कि रियासत की जो सर्विस है उसको वो जो कंज्यूमर है वो रिजेक्ट कर रहा है, कहते यार तू जो कुछ भी दे रहा मुझे नहीं चाहिए, ठीक है। अब उसकी वजह क्या है? उसकी वजह बुनियादी यही है लर्निंग आउटकम्स की। इशरत साहब उस पर ज़्यादा तफसील पर बात करेंगे गवर्नेंस की, पर मसला हमारे यहाँ ये है कि अब रियासत का जो टीचर है, ना उसके पास कॉम्पिटेंस है, ना उस पर किसी किस्म का दबाव है। पंजाब में मुझे याद है, मैंने सन 2000 में एक छोटा सा सर्वे किया था, और पंजाब के इस की बात कर रहा हूँ,
505 ko 5 se taqseem nahi kar pa rahe the. Wo sifra bahut tang kar raha tha. So the combined effort of teachers in the classroom, aur ye ek school ki baat nahi kar raha, kai schoolon ki baat, 78% teacher mushkil se pass hue combined effort ke baad. Sorry, 78% teacher fail hue 505 ko 5 se taqseem kar liye. 1/2 plus 1/4 wo add nahi kar pa rahe the. Theek, so mere kehne, so masla wahan se hai. Us competence ko behtar karna. Aur hum sab ko pata hai walidain kya kar rahe hain, wo keh rahe hain wo jo private school hai jo 150 se 200 rupaye ki fees le raha hai us par bhejna unko zyada manzoor hai nisbatan government law. Acha ab iska hal wo hum baatein karte rahenge, governance structure theek kar lo, flaw theek kar lo, ye hona nahi. Meri zindagi mein to ghalib nahi hoga. Theek hai, mujhe ab lagta ye hai ke khudara ye paradigm shift ke zamana isliye aa gaya ke technology is now available to get around this problem of the competence of the teacher. Mushkil ye hai hamari poverty of imagination, kyunki technology is providing that option which didn't exist before. Aapke samne hai Khan's Academy ke lecturer hain jo mujhse behtar log inko dekhte rehte hain, unko aap translate kare, sabak ke naam pe ek idara wo kar bhi raha hai. Khudara aaj ek TV de de, ek DVD de de, ye 75,000 rupaye ka kharcha ek classroom ka hai. Naye teacher bharti karne ki zarurat nahi padenge jo siyasi buniyadon pe bharti honge jin par aapka control bhi nahi hoga. So main kehna ye cha raha hu ki aaj ye options available hain to get around this problem of teacher unions, to get around the problem of competence. To apni ye istemal kar le is masle ko hal karne ke liye, warna hamare bacche aur khas taur pe Asma bhi aayi hui thi. Asma ka aur mera ek kissa main suna deta hu jisse aapko samajh aaye, kyunki jo hum taleem us gareeb bacche ko de rahe hain usko social mobility nahi hai. Aur main isliye aur usse khatam karunga taaki baat meri samajh aa jaye. अगर तालीम की कॉम्पिटेंस को बेहतर करना है, क्योंकि इन इसातदा से नहीं हो पाएगा और इस सियासी निजाम से नहीं हो पाएगा. मुझे याद है मैं और आसमा उनकी गाड़ी में बैठे थे, तो वो कुछ बात शुरू हुई तो आसमा ने अपने ड्राइवर को कहा कि तुम अपने बच्चे को तुमने स्कूल से क्यों उठा लिया. तो जवाबन उसने जो कहा, दैट रियली सम्स अप आवर एजुकेशन. उसने कि क्यों जी, आपको पढ़ा लिखा ड्राइवर चाहिए. घूम फिर के बात यही है कि मेरा बच्चा और उसका बच्चा are now separated by two concrete walls. They cannot compete. So वो कह ये रहा था कि भाई आप क्यों तालीम दिलवाना चाह रहे हो मेरे बच्चे को, बनना तो उसने ड्राइवर ही है. तो ये जो निज़ाम है जिस निज़ाम के ज़रिए हम रियासत से समझ रहे हैं कि वो निज़ाम तालीम बेहतर कर पाएगा, वो नहीं कर पाएगा. सो उसके लिए हमने क्या करना है, उसको मैंने थोड़ी सी एक मिसाल दी है, बाकी बातें बाद में हो जाएंगी. थैंक यू. शुक्रिया शाहिद. तो यहाँ पे सिलसिला शुरू हुआ कॉन्वर्सेशन का कि हम टेक्नोलॉजी के सॉल्यूशंस ढूंढेंगे. वो बहुत सारे पाकिस्तान में मुहैया भी हैं, ग्लोबली मुहैया हैं, और पाकिस्तान में टेक्नोलॉजी बहुत राइज भी हो सकती है. बात का सिलसिला हम आगे बढ़ाते हैं अब्बास रशीद साहब से. और अब्बास रशीद साहब जो हैं वो चेयरमैन हैं सोसाइटी फॉर द एडवांसमेंट ऑफ एजुकेशन साहे, एक बहुत मशहूर गैर सरकारी इदारा है, और पॉलिसी रिलेटेड रिसर्च एंड एडवोकेसी जो तालीम से ताल्लुक़ रखती है उसके ऊपर काफ़ी इनका काम है. और ये कन्वीनर भी हैं कैंपेन फॉर क्वालिटी एजुकेशन, CQE एक नेटवर्क है तंजीमों की और इंडिविजुअल्स की, उसमें ये लोग रिसर्च कर रहे हैं. अब्बास की बहुत सारी कॉन्ट्रीब्यूशन हैं, और मैं सबको फिर से कहती चलूँ कि कोशिश करेंगे कि हम लोग ये पहला राउंड ऑफ कॉन्वर्सेशंस हो जाए, और उसके बाद हम वील ओपन द फ्लोर फॉर अबाउट 20-25 मिनट्स ऑफ डिस्कशंस एंड क्वेश्चंस एंड आंसर्स बोथ वेज. तो लोग बेताब हैं और हाथ खड़े हो रहे हैं, तो थोड़ा सा इंतज़ार कर लीजिए एंड देन वी विल स्टार्ट द डिस्कशंस. अब्बास, ओवर टू यू. जी शुक्रिया भाई. मैं ज़रा दो मेरे ख्याल में मौजू भी पे बात की है, एक ज़बान के हवाले से, मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन के हवाले से, और जो शायद
ابھی بات کر رہے تھے یہ جو ریجیکشن ہے آف دی پروویژن آف ایجوکیشن بائی دا پبلک سیکٹر دونوں آئی تھنک بہت ہی کروشل اسٹریٹجکلی امپورٹنٹ ایسپیکٹس ہیں ان ٹرمز آف وٹ ڈو وی ڈو ود دا اسٹیٹ آف ایجوکیشن اینڈ دی سچویشن دیٹ وی آر ان کیونکہ جیسا بیلا کی پریزنٹیشن سے بھی بہت واضح ہے کہ جو حالات ہیں وہ آپ کے سامنے اس میں میری عرض یہ ہے کہ اور اس پہ شاہد اور میری ایک پرانی آن گوئنگ ڈسکشن چلتی ہے کہ اور یہ اگریمنٹ ہے کہ حالات بہت خراب ہیں پبلک سیکٹر میں فرق شاید صرف اس پہ ہے کہ پھر اس کا کیا کریں میرا خیال میں ایک آپشن تو یہ ہے کہ بتدریج یا بہت تیزی سے تمام سیکٹر کو پرائیویٹائز کر دیں اور دوسری چوائس یہ ہے کہ ہم پبلک سیکٹر کا کچھ کریں اچھا پبلک سیکٹر کا کچھ کرنا اتنا آسان کام نہیں ہے اور اس پہ بہت سے مسائل ہیں لیکن میں یہاں پہ صرف یہ کہنا چاہ رہا ہوں اگین کہ پرائیویٹائز کرنا بھی ہمیں لگتا ہے کہ مسئلے کا کوئی بہت زبردست حل نہیں ہے اگر ہم بہت سارے یہ جو سرویز ہوئے ہیں مثلاً لیپس کا سروے ہے اور سروے ہیں اس میں ہم یہ دیکھتے ہیں یا جو اسیسمنٹس ہیں ایسر کی ہے پنجاب ایگزامینیشن کمیشن ہے اور جو اسیسمنٹس یا جو لارج اسکیل ٹیسٹنگ کی ریجیمز ہیں اس میں ہمیں کوئی بہت ڈرامیٹک فرق نظر نہیں آتا ڈرامیٹک اسٹیٹسٹکلی سگنیفیکنٹ فرق ضرور ہے کہ اگر جو پبلک سیکٹر کا بچہ ہے وہ 20 مارکس لے رہا ہے اور پرائیویٹ سیکٹر کا 35 لے رہا ہے پرابلم یہ ہے کہ فیل دونوں ہو رہے ہیں سو ایک مسئلہ یہ ہے کہ دس از اے ریس ان اے سینس دیٹ دا پرائیویٹ سیکٹر مے بی وننگ بٹ دا کوسچن ویدر دی گریٹ میجورٹی آف چلڈرن آر گیٹنگ اے ہاف وے ڈیسنٹ ایجوکیشن ٹو ڈے ویدر فرام دا پبلک اور دا پرائیویٹ سیکٹر یہ دس از اے براڈر کوشچن اینڈ اے براڈر ایشو دیٹ آئی ڈونٹ تھنک از ایزیلی ایڈریسڈ بائی فار انسٹنس گوئنگ دی پرائیویٹائزیشن روٹ یہ اور جگہوں پہ بھی پرائیویٹائزیشن کا بہت وہ شہرا ہے مثلاً امریکہ میں چارٹر اسکولس کی بہت بات ہوتی رہی ہے to what extent they have made a dramatic difference is again an open question as far as we can see from the research in the US yahan pe bhi ye baat hai ki obviously the private sector many schools are doing a great job but the point is ki jinhe hum low fee private schools kehte hain are they delivering an education that are taking us closer to equality of opportunity وہ جو بات شاید ابھی کر رہے تھے کہ وہ ادھر پرائیویٹ اسکول میں جا کے بھی شاید وہ جو ڈرائیور ہیں ان کا بچہ اگر ڈرائیور ہی بنے گا تو دین دا کوشچن آف کہ بھائی پھر یہ بھی حل نہ ہوا تو پھر وی آر پرہیپس بیک ٹو سم کائنڈ آف اے رول فار دا پبلک سیکٹر اب اس کو امپروو کرنا وہی بات ہے کہ بہت مشکل ہے وہ بیوروکریسی اور بہت سارے اور اس میں مسائل جو بھی ہیں وہ آئی تھنک مینی آف اس آر فیمیلیئر ود دوز لیکن جو لینگویج کی بات ہے اس پہ میں بریفلی یہ کہتا چلوں کہ جو ہماری جو ریسرچ ہے تھوڑی بہت اس معاملے میں اس سے تو کچھ یہ لگتا ہے اور جو اور بھی کچھ لوگوں نے اس پہ یقیناً کام کیا ہے زبیدہ مصطفیٰ یہاں بیٹھی ہیں کولمین کی رپورٹ ہے ریسنٹلی اور لوگوں نے کام کیا ہے کہ ہمیں شاید یہ دیکھنا پڑے کہ کون سی زبان کس سٹیج پہ موضوع ہے کس زبان کا کیا رول ہے اس میں جو مدر ٹنگ ہے اور مدر ٹنگ میں پھر فرسٹ لینگویج کی بات ہے پراکسیمیٹ لینگویج کی بات ہے اس سے آگے آپ پھر اردو کا ایک اپنا رول ہے انگلش از اے لنگوا فرانکا انٹرنیشنلی اٹس دا لینگویج آف دا نیٹ اوبویسلی آپ نے اس کو بھی سیکھنا ہے پر ہمارے ہاں ایک میرا خیال میں تھوڑی سی پیچیدگی یہاں پہ آ جاتی ہے کہ ایک تاثر یہ ہے کہ آپ جتنی جلدی بچے کو مثلاً انگریزی سکھانا شروع کریں گے اتنا ہی اس کے لیے بہتر ہوگا
And that is, I think, a huge problem right there. Because the mother tongue hai, that's a cognitive mechanism. It is not just another language. Usse aap seekhte hain ki zuban seekhi kaise jaati hai. So I think wahan pe wo jo ek confusion shuru hoti hai ki isko ya yani class 1 se angrezi ko bana dein medium of instruction ya class 2 se bana dein usme bahut sare masail hain aur fir urdu aur home ya mother tongue ke issues hain. But I think we can come back to some of these after our first round. Shukriya Abbas, and we'll come back to some of these issues raised on the public private. اور یہ جو سارا سوال ہے کہ کون سی زبان کب یہ سلسلے جڑ رہے ہیں from substitution of teacher with technology to what Abbas has just said and I'd like to now invite Dr. Parvez Hoodboy much celebrated nuclear physicist lots of controversies sometimes around him but we're very honored that he is here with us I also wanted to say کہ other than that کہ انہوں نے بہت سارے بیکر اوارڈز لیے ہیں بیکر اوارڈ فار الیکٹرانکس عبدالسلام پرائز فار میتھمیٹکس یونیسکوز کلنگا اوارڈ یہ مشل بکس ان لاہور ایک تنظیم ہے پبلیکیشنز اس کے ہیڈ بھی ہیں اینڈ ہی لیڈز اے میجر ٹرانسلیشن ایفرٹ ٹو پروڈیوس بکس ان اردو دیٹ پروموٹ ماڈرن تھاٹ ہیومن رائٹس اینڈ ایمانسپیشن آف ویمن سو اوور ٹو یو پرویز تھینک یو بیلا دریا کو کوزے میں بند کرنا آسان ہے اعلیٰ تعلیم کے مسائل کا احاطہ کرنا پانچ منٹ کے اندر اور پھر حل بھی پیش کرنا اس سے کہیں زیادہ مشکل کام ہے پھر بھی کوشش کروں گا میں سمجھتا ہوں کہ ایک چھوٹا مسئلہ ہے اور دو بہت بڑے مسائل ہیں چھوٹا مسئلہ زبان کا ہے میں نہیں کہہ رہا ہوں کہ یہ ایسا مسئلہ ہے جس کو ہم درگزر کر سکتے ہیں لیکن قدرے چھوٹا ہے میں کوئی لمبی تحقیق نہیں کر چکا ہوں اس پہ عباس صحیح کہہ رہے ہیں کہ اس پر بہت تحقیق ہوئی ہے لیکن میں صرف اپنے تجربے سے یہ بتاتا ہوں کہ جب میں نے قائد اعظم یونیورسٹی میں شروع میں پڑھانا شروع کیا تو میں پانچ سات سال تک انگریزی میں فزکس کے لیکچرز دیا کرتا تھا لیکن اس کے 30 سے 35 سال بعد تک میں زیادہ تر اردو میں دیا کرتا اور اس کی وجہ یہ ہے کہ وہاں جو بیشتر طالب علم آتے ہیں ان کی انگریزی اس قابل نہیں ہے کہ اگر آپ صرف انگریزی بولتے رہیں تو وہ پھر آپ کا منہ تکتے رہ جاتے ہیں وہ سمجھ نہیں پاتے لہٰذا رفتہ رفتہ میں زیادہ سے زیادہ اردو بولنے لگا بعض دفعہ تو زبان پر زیادتی کرنی پڑتی ہے اب مثلاً میں مجھے اگر ایک جملہ کہنا ہو دی آئیگن ویلیو آف میٹرکس ایم از لیمڈا تو میں کیا کہوں گا کہ اردو میں کیا کہوں گا کہ اس میٹرکس ایم کا آئیگن ویلیو لیمڈا ہے اب کتنا بڑا ظلم ہے اردو زبان کے اوپر ٹھیک ہے پھر بھی آپ وہ گرامر کا سٹرکچر قائم رکھ سکتے ہیں اور صرف جو ناؤنز ہیں ان کے متبادل ڈھونڈے جا سکتے ہیں مثلا مجھے کوئی تکلیف نہیں ہوتی اگر مجھے تھرمومیٹر کو حرارت پیمہ کہنا پڑے لیکن میں کسی صورت الیکٹران کو برقیہ نہیں کہوں گا یہ مجھ پہ بہت بھاری گزرتا ہے بھائی آپ باہر نکلتے ہیں تو آپ کو ہر جگہ الیکٹرانکس کی دکانیں نظر آتی ہیں الیکٹرانکس کا تعلق آخر الیکٹران کے ساتھ ہے تو ٹھیک ہے یہ ایک ایسی چیز ہے جس سے ہم نبٹ سکتے ہیں کوئی بڑی بات نہیں ہے ہاں جب میں نے لمز میں 2 سال پڑھایا تو ادھر تو آپ اردو بول نہیں سکتے کوئی سمجھے گا نہیں جب آپ بولنے کی کوشش کرتے ہیں تو آپ کو روک دیتے ہیں کہتے ہیں کہ سر کین یو ٹاک ٹو اس ان انگلش میں اس پوائنٹ کو یوں ختم کرنا چاہتا ہوں کہ اٹس نو بگ ڈیل آپ چاہیں تو اردو بولیں چاہیں تو انگریزی بولیں مقصد یہ ہے کہ اگر آپ کے پاس کچھ کہنے کو ہے تو الفاظ کسی طرح سے آپ کے منہ سے نکل آئیں گے سو ڈونٹ میک اے بگ ڈیل آف اٹ جو دو بڑے مسائل ہیں سب سے جو پہلا اور سب سے جو بڑا مسئلہ ہے وہ یہ کہ ہمارا تعلیمی نظام بچوں کے دماغ کو سلا دیتا ہے
بچوں میں جو قدرتی تجسس ہوتا ہے، جو جاننے کی خواہش ہوتی ہے، وہ سکولوں سے ختم کر دی جاتی ہے، اور جب وہ ہماری یونیورسٹیوں میں پہنچتے ہیں تو پھر وہ سوال نہیں کرتے، استاد سے سوال نہیں کرتے، اس واسطے کہ ان کو پہلے سے یہ بتا دیا گیا ہے کہ استاد جو ہے تمہارے باپ کی طرح ہے، اور باپ کے سامنے تو تم آنکھیں اٹھا کر دیکھ بھی نہیں سکتے۔ تو میں نے یہ دیکھا کہ چاہے یہ قائد اعظم یونیورسٹی ہو یا لمز ہو یا نسٹ ہو، سوال بہت کم ہوتے ہیں۔ لمز میں، نسٹ وغیرہ میں، جی آئی کے میں تھوڑے سے زیادہ ہوتے ہیں، لیکن اگر میں مقابلہ کروں امریکہ کی کسی بھی یونیورسٹی کے ساتھ، چاہے وہ ٹفس ہو یا ایم آئی ٹی ہو یا کوئی عام سی یونیورسٹی ہو، وہاں اسٹوڈنٹس جب آپ کوئی کلاس پڑھاتے ہیں، کوئی کورس دیتے ہیں، تو اسٹوڈنٹس آپ سے سوال کرتے ہیں۔ یہاں تو ان کو جھنجھوڑنا پڑتا ہے کہ بھائی تم سیکھو گے نہیں جب تک تمہارا دماغ حرکت نہ کرے، اور دماغ کے حرکت کرنے کی نشانی یہ ہے کہ آپ سوال کریں گے۔ اگر کوئی چیز آپ کی سمجھ میں نہیں آتی تو آپ پوچھ لیں۔ جو اس خرابی کو طول دیتا ہے وہ ہمارا ٹیچرز کا رویہ ہے۔ اب میں ایک چھوٹی سی مثال دوں کہ جب میں قائد اعظم یونیورسٹی کے فزکس ڈپارٹمنٹ کا چیئرمین تھا، تو اس وقت ایک نئے ٹیچر کا تقرر ہوا تھا اور اسٹوڈنٹس اس سے خوش نہیں تھے۔ میں اس کے کلاس میں جا کر بیٹھا اور میں نے دیکھا کہ کس انداز میں وہ پڑھا رہا ہے۔ تو میں نے دیکھا کہ وہ ایک لائن لکھتا، پھر دوسری لائن لکھتا، ایک فارمولا، دوسرا فارمولا، لیکن ان کے درمیان کوئی ربط نہیں ہے اور اس نے کچھ سمجھایا نہیں۔ تو بعد میں میں نے اس کو بلایا، میں نے کہا کہ بھائی یہ آپ نے کیسے پڑھایا ہے اور ادھر سے آپ ادھر کیسے جاتے ہیں؟ تو جواب یہ تھا کہ سر یہ تو کتاب میں لکھا ہے۔ تو یہ وہ چیز ہے جو تعلیم کی خرابی کی بنیاد ہے۔ یہ چیزیں تو پرانی تھیں، ایک نئی خرابی شروع ہوئی ہے، اور یہ ایسی خرابی ہے کہ اگر ہم نے اس کا فوری طور پر کوئی حل نہیں نکالا تو یہ ہمارے اعلیٰ تعلیم کے شعبے کو مار کے ختم کر دے گا، اور وہ ہے تعلیم میں بددیانتی اور تعلیم میں چوری اور بے ایمانی۔ یہ پچھلے 10 سال میں زیادہ سے زیادہ ہوتا گیا ہے، اور اس میں سرکاری پالیسیوں کا بہت بڑا ہاتھ ہے۔ میں آپ کو 2-3 مثالیں دیتا ہوں۔ کتنا وقت ہے؟ 2 مثالیں دیتا ہوں۔ چلیے، ہمارے قائد اعظم یونیورسٹی کے ایک ڈین تھے، فیکلٹی آف نیچرل سائنسز کے، ان پر یہ پریشر تھا کہ وہ زیادہ سے زیادہ پی ایچ ڈی اسٹوڈنٹس تیار کریں، پیدا کریں۔ تو انہوں نے تھیسس رپورٹس خود لکھ دیے ریفریز کے نام سے، ان ریفری رپورٹس کو کینیڈا سے میل کرایا، جیسا کہ یہ کوئی فورن ریفری رپورٹ ہے۔ پکڑے گئے۔ اچھا، مناسب تو یہ ہوتا کہ ان کو برطرف کیا جاتا یونیورسٹی سے، لیکن وہ ارلی ریٹائرمنٹ لے کر پھر ایک اور یونیورسٹی میں ڈین لگ گئے۔ اس کے بعد پھر وہ یونیورسٹی آف واہ کے وائس چانسلر لگ گئے۔ ایک مثال۔ دوسری مثال، نام نہیں لیتا، سب کو پتا ہے، پنجاب یونیورسٹی میں ایک صاحب تھے جو نیٹ پر سے پیپرز ڈاؤن لوڈ کر کر کے اپنا نام لکھتے تھے۔ ہر ہفتے ایک نیا پیپر ہوتا تھا، ہوتے ہوتے آخر وہ پکڑے گئے۔ تو ادھر سے انہوں نے ارلی ریٹائرمنٹ لے لی، پھر چلے گئے یونیورسٹی آف گجرات، جہاں وہ ڈین لگ گئے۔ ڈین کے بعد وہ واپس لاہور آ گئے اور وائس چانسلر آف یونیورسٹی آف ساؤتھ ایشیا لگ گئے۔ اب آپ کو میں 10 مثالیں ایسے دے سکوں، لیکن بیلا مجھے روک رہی ہیں۔ اس کے پیچھے وجہ یہ ہے کہ آج ہائر ایڈوکیشن کمیشن کی طرف سے آپ کو اعزازات دیے جاتے ہیں، آپ کی تنخواہ میں اضافہ کیا جاتا ہے، آپ کے پروموشنز جلدی ہو جاتے ہیں کہ اگر آپ کے پاس زیادہ پرچے ہوں۔ اس چیز نے، اس پالیسی نے اتنی بے ایمانی ہمارے سسٹم کے اندر داخل کر دی ہے کہ آج یہ بستر مرگ پہ پہنچ گیا۔ تھینک یو۔
پرویز کی یہی خاص باتیں اور وہ بہت اہم ہیں. پبلش اور پیرش کے مسئلے پاکستان میں, اس کا کیا مطلب ہوتا ہے, اور یہ جو سارا ایک تشدد کا کلچر ہے ہمارا, باپ بیٹا, استاد شاگرد, اور جہاں پہ سوال پوچھنے کا اور جواب طلب کرنے کا بھی ایک رواج نہیں آتا. ابھی آپ کے سوال ہوں گے تھوڑی دیر میں. اور مگر یہ سب سارے ایشوز جو ہیں وہ ہمارے گورننس کے بھی چیلنجز ہیں جو ہمیں سامنے نظر آتے ہیں اگر ہم تعلیم کے مسئلے کو دیکھنا چاہتے ہیں اس کھلی فضا میں جو کراچی لٹریچر فیسٹیول اور چلڈرنز لٹریچر فیسٹیول کی ہے. تو یہیں سے بہت سارے سوال اٹھیں گے اور ہو سکتا ہے یہاں سے بہت سارے سرے بھی ہمیں ملیں. مگر ہماری بڑی خوش قسمتی ہے کہ آج ہمارے جو چوتھے اور آخری پینلسٹ ہیں, اور یہ بھی پاکستان کی روایت ہے کہ ہمارے پاس اس وقت دو فارمر گورنر اسٹیٹ بینک سینٹرل بینک تشریف فرما ہیں جن کا تعلق, بہت گہرا تعلق ایجوکیشن سے ہے. اور ہمیں لگتا ہے کہ شاید یہ ایک پر امیدی کا نشان ہے. مگر ڈاکٹر عشرت حسین کسی بھی تعارف کے محتاج نہیں ہیں. اکانومسٹ ہیں اور ایک سول سرونٹ رہ چکے ہیں, ورلڈ بینک میں رہ چکے ہیں, اور اس کے علاوہ پاکستان میں انہوں نے بہت اہم پوزیشنز لی ہیں, اور حال ہی میں جب سینٹرل بینک کے گورنر رہ چکے ہیں اور آج کل آئی بی اے کو لیڈ کر رہے ہیں, اور دونوں جگہوں پہ ایون سینٹرل بینک میں اور آئی بی اے میں بہت انوویٹیو انیشیٹیوز اور ریفارمز کے نام سے بھی جانے جاتے ہیں. ڈاکٹر عشرت حسین کا خاص طور پہ انٹرسٹ جو ہے وہ گورننس اور مینجمنٹ آف دی ایجوکیشن سسٹم پہ ہے, اور میں چاہوں گی کہ وہ آخر میں وہ کچھ بات کریں. اس کے بعد ویل اوپن اٹ اپ فار کوشچنز اینڈ آنسرز. شکریہ بیلا. سب سے پہلے تو میں آپ کو یہ بتاؤں کہ میں 4 آنے کی فیس دے کے گورنمنٹ ہائی اسکول حیدرآباد, 2 روپے کی فیس دے کے گورنمنٹ کالج حیدرآباد, اور 15 روپے کی فیس دے کر سندھ یونیورسٹی جام شورو سے تعلیم حاصل کی ہے اور آج آپ کے سامنے ہے. تو یہ جو کنٹروورسی ہم نے یہاں شروع کر دی ہے کہ جی پبلک سیکٹر اچھا ہے, پرائیویٹ سیکٹر اچھا ہے, این جی او سیکٹر اچھا ہے, یہ بالکل غلط سوال ہے اور غلط کنٹروورسی ہے. اس وقت جو حالات ہیں ہمارے ملک کے, اس کے لیے اگر آپ نے واقعی آل ہینڈس آن دا ڈیک کا اپروچ نہیں کیا, جس میں صرف آپ یہ ڈبیٹ ہی کرتے رہیں کہ سب چیزیں جو ہیں وہ گورنمنٹ پالیسیز کی وجہ سے خراب ہیں, پبلک سیکٹر میں ساری بدعنتی ہے, سارا کام جو ہے وہ غلط ہو رہا ہے, تو ہم آگے بڑھ نہیں سکیں گے. تو میرا عرض کرنے کا یہ ہے کہ ایک زمانہ تھا کہ یہی ادارے بڑے اچھے لوگ پیدا کرتے تھے جنہوں نے کہ تعلیم حاصل کرنے کے بعد اس ملک کے بڑے عہدے پہ رہے ہیں اور باہر بھی گئے ہیں. تو وہ کیا باتیں تھیں جس کی وجہ سے وہ زمانے میں تعلیم کا معیار بہت اچھا تھا اور آج گر گیا ہے. 2006 میں سے 2008 تک شاہد کاردار, شمس لاکھا اور ان قسم کے لوگوں کے ساتھ میری بڑی تعلیم ہوئی, کیونکہ مجھے نیشنل کمیشن فار گورنمنٹ ریفارمز کا چیئرمین بنایا گیا, اور میرا ڈیرا اسماعیل خان سے لے کر گوادر تک میں نے سفر کیا, ولیجز میں گیا, اسکولوں میں گیا دیکھنے کے لیے, کیونکہ میں صرف ایویڈنس کی بیسس پہ جاتا ہوں, میری کوئی اپنی اوپینینس نہیں ہوتی ہیں. جو چیز میں نے دیکھی کہ ڈیرا غازی خان کے گاؤں میں ایک بہت خوبصورت اسکول ہے, اس میں تالا لگا ہوا ہے, بچے جو ہیں باہر کھیل رہے ہیں. میں نے پوچھا کہ یہاں کے ٹیچر کہاں ہیں, کہ جی وہ یہاں کے ایم این اے صاحب کی ڈیرے پہ گئے ہوئے ہیں ان کے کام کرنے کے لیے. اس اسکول کے بالکل نزدیک میں ایک تھیچڈ روف کی ایک کمرے کا کمرہ تھا, وہاں ایک لڑکی میٹرک پاس 20 لڑکیوں کو پڑھا رہی تھی, اور میں ان بچیوں کے پاس گیا اور ان سے پوچھا کہ بیٹا بتاؤ کہ کیا پڑھا ہے, اور انہوں نے 3-4 سے جسے پوچھا انہوں نے ریپروڈیوس کر دیا. یہ ٹیچر 10,000 روپیہ لے رہا تھا, اور یہ لڑکی کمیونٹی بیسڈ اسکول میں تھی اور 3,000 روپے میں پڑھا رہی تھی. آپ مجھے بتائیے کہ کیا وجہ تھی دونوں میں. ایک وجہ یہ تھی کہ اس کے نگرانی پوری کمیونٹی کر رہی تھی جو پیسے اس کو دے رہے تھے, اور وہ چاہتے تھے کہ اس کے بچے کو پڑھایا جائے. یہاں پر
پولیٹیکل گراؤنڈس پہ کسی صاحب کو ان کو ٹیچر بنا کے 10,000 روپے تنخواہ دی جا رہی. تو یہ ساری جو بات ہے جو لوگ کہتے ہیں کہ جی 1.5% جی ڈی پی کا خرچ ہو رہا ہے ایجوکیشن پر, یہ بڑے خراب ہیں. میں کہتا ہوں وہ 1.5% کا بھی جو اس وقت استعمال ہے وہ ٹھیک نہیں ہے. آپ کو پرائمری ایجوکیشن لوکل لیول پر, ڈسٹرکٹ لیول پر ڈیلیگیٹ کرنی چاہیے. یہ نہیں ہے کہ جیکب آباد کا ٹیچر جو ہے اپنی پوسٹنگ ٹرانسفر کے لیے کراچی کے چکر لگا رہا ہے. جیکب آباد میں ڈسٹرکٹ ایجوکیشن بورڈ ہونا چاہیے. آج کل سول سوسائٹی کے بڑے اچھے بڑے ایماندار لوگ ہیں جو خدمت کرنے کے لیے تیار ہیں, ان کو آپ چیئرمین بنائیں, ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر کو اس کا سیکرٹری بنائیں, ان کی انسپیکشن کریں, چاہے وہ پرائیویٹ اسکول ہو, چاہے این جی او کا اسکول ہو, چاہے گورنمنٹ کا اسکول ہو. ٹیچرس کی اپوائنٹمنٹ وہاں کا وہ ڈسٹرکٹ بورڈ کرے, میرٹ پہ کرے, اور اس کے پورے اختیارات جو ہیں وہ اس بورڈ کو اور وہاں کے ٹیچرس کو دیا جائے. اکاؤنٹیبلٹی جب تک آپ نہیں لائیں گی اس وقت تک یہ نظام جو ہے, چاہے پبلک سیکٹر کا ہو, چاہے پرائیویٹ سیکٹر کا ہو, چاہے این جی اوز کا ہو, وہ ٹھیک نہیں ہو سکتا. سو بنیادی بات یہ ہے کہ آپ نے اپنا گھر جو ہے وہ ٹھیک کرنا ہے, اور جو ٹیچر ہے اس کو اکاؤنٹیبل کرنا ہے. تو پھر یہ ایسر کے جو ریزلٹس ہیں وہ دوبارہ نہیں آئیں گے. لورا لائک کی ٹیچر, سائنس کی لڑکی جو ہے, وہ اپنی پوسٹ کے ساتھ کوئٹہ میں جا کے بیٹھ جاتی ہے. لورا لائی کی بچیوں کے پاس سائنس ٹیچر کا کوئی نہیں ہے جو اس کو پڑھا سکے, اور کوئٹہ میں 6 ٹیچرز بیٹھی ہوئی ہیں جو سفارش کرا کے اپنی پوسٹوں کے ساتھ کوئٹہ میں بیٹھی ہوئی ہیں. یہ کہاں کا انصاف ہے؟ لورا لائی ہمیشہ بیکورڈ رہے گا, اور وہ کبھی کوئٹہ کے ساتھ مقابلہ نہیں کر سکے گا. یہ ہماری بنیادی مشکلات ہیں. اس کو صرف اسی وقت ٹھیک کیا جا سکتا ہے جبکہ آپ اکاؤنٹیبلٹی کا, رسپانسبلٹی کا ایک نظام لائیں گے, اور اس میں تینوں سیکٹر, سول سوسائٹی, پبلک سیکٹر, پرائیویٹ سیکٹر, شانہ بشانہ چلیں گے. اس وقت ہمارا تعلیمی نظام بہتر ہوگا. شکریہ بہت بہت. سو ہم نے چاروں پینلسٹ سے ان کے سلوشنز سنے, اور اب آپ کی باری ہے بات کرنے کی. اور وہاں سے کوئی مجھے ہیلپ کرے گا ان ٹیکنگ, کون, کوئی ہیلپ ہے یہاں پہ؟ انصار آپ ہیلپ کر سکتے ہیں, یا یہ موبائل یہ آپ لے جائیے, کوئی سمبڈیز. تو وہاں سے شروع کرتے ہیں کیونکہ ان کے سب سے پہلے ہاتھ تھا, اور پھر وہاں پہ ہاتھ تھا. بہت بہت شکریہ. میرا نام منصور عالم ہے, میں ایک ادارہ فلیم کے نام سے ہے. جی اچھا, فلیم کا ادارہ ہے, فرینڈز آف لٹریسی ان میتھس ایجوکیشن کے لیے, اس کا میں سربراہ ہوں. میں ڈاکٹر شاہد کاردار سے سوال پوچھنا چاہتا ہوں کہ 75,000 پر کلاس ہے یا پر اسکول کا ذکر کیا آپ نے, اور ڈاکٹر عشرت حسین نے بڑی اچھی باتیں کی, مجھے اس کا تجربہ ہے ڈیٹیلمنٹ کا, جو کہہ رہے ہیں کہ لورا لائی کی لڑکی کوئٹہ میں بیٹھی ہوئی ہے, اور بھی باتیں انہوں نے کہی. لیکن آبادی کا اس پورے پینل میں کسی نے ذکر نہیں کیا کہ کیا ہماری بڑھتی ہوئی آبادی اتنی تیزی سے, اس کے اوپر بھی کوئی ذمہ داری ہے؟ اس نے بھی کچھ ہماری خرابیاں پیدا کی ہیں کہ نہیں پیدا کی ہیں؟ شکریہ. جی میں یہ کہہ رہا تھا کہ وہ 75,000 روپیہ فی کلاس ہے, پر یاد رکھیں وہ تو ایک ون ٹائم کاسٹ ہے نا, تو وہ کوئی ہر سال تو نہیں نا, ہر سال پہ تو وہ کاسٹ نہیں ہے. پر تھوڑی سی بات میں ایک تھوڑی سی وضاحت کر دوں. ڈاکٹر عشرت کہہ رہے تھے کہ ان کا گورننس کا نظام, میں نے پہلے بھی کہا کہ یہ خواہش کی حد تک تو میں ان کے بالکل ساتھ ہوں, ہوتا نظر نہیں آتا. ہم نے پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن, اس کا میں ذکر نہیں کرنا تھا پر جلدی سے کر دیتا ہوں, پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن میں ہم نے اسکول بنائے پرائیویٹ سیکٹر کے سارے, 2.5 سالوں میں 5,75,000 بچہ اسکولوں میں گیا, اور فنڈنگ 1/9 دا کاسٹ آف گورنمنٹ, کیونکہ یہ بھی اہم چیز ہے نا, اسی قیمت پر جس پہ گورنمنٹ ایک بچے کو تعلیم دے رہی تھی, ان اسکولوں میں 9 بچے کی ہیں, اور فنڈنگ واز لنکڈ ٹو پرفارمنس بیسڈ آن ایگزامز دیٹ وی ور پرووائڈ. سو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ خدا را یوز تھنگز دیٹ ہیو ایکچولی ورکڈ ان دس کنٹری. جو ماڈل چلے ہیں پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن کا چلا ہے, اب میں کہہ رہا ہوں اس کے ساتھ ٹیکنالوجی ڈال لیں, یو کین ریڈیوس دا کاسٹ,
और वो जो टीचर लोअर लाइन में बैठा भी रहेगा यूज दिस मैकेनिज्म टू बी एबल टू एजुकेट चिल्ड्रन. मेरा नाम हफीज है और मैं हैदराबाद से हूँ और कॉलेज में मैं असिस्टेंट प्रोफेसर हूँ गवर्नमेंट सेक्टर में. कारदार साहब से मेरा ये सवाल है कि उन्होंने तो एक हल बता दिया है कि टेक्नोलॉजी और ये कंप्यूटर वो आप दे दें तो मसला हल हो जाएगा. सवाल ये है कि जब पाकिस्तान एनर्जी क्राइसिस से गुजर रहा है तो क्या ये वायबल है. और दूसरा परवेज साहब से मेरा सवाल है कि क्या एजुकेशन एट सेल्फ इंसान को जाहिल बनाने का जरिया बन सकती है. क्योंकि मेरे डिस्ट्रिक्ट का जो डॉक्टर है बेसिक हेल्थ यूनिट चला रहा है 10 साल से, वो कल मुहर पे इंकशाफ हुआ कि वो आमिल बन चुका है. और मेरे कॉलेज में जो मेरे से सीनियर प्रोफेसर एसोसिएट प्रोफेसर है वो तो 20 साल से आमिल है. तो क्वेश्चन ये है कि क्या साइंस की एजुकेशन और एजुकेशन हमारी सोसाइटी में किसी को जाहिल बनाने का जरिया बन सकती है. ये दो सवाल. अस्सलाम वालेकुम. मेरा नाम अलमास है और मैं यहाँ पर ज़ैबिस यूनिवर्सिटी की स्टूडेंट हूँ. जैसा कि सर ने अभी यहाँ पर कहा कि क्या एजुकेशन जो है वो एक ज़रिया बन सकता है इंसान को जाहिल बनाने का, मैं इसकी बहुत एक छोटी और बहुत स्ट्रॉन्ग एग्जांपल देना चाहूँगी. मेरी सिस्टर अभी एनसीए में एडमिशन उनका हुआ आर्किटेक्चरल इंजीनियरिंग में, और वहाँ पर चूँकि मेरे ही उम्र के हमारे तमाम उम्र के ही स्टूडेंट्स जो हैं वो सीनियर स्टूडेंट्स हैं वहाँ पर किस किस्म की एजुकेशन है आई डोंट नो. और पूरे कराची में पूरे पाकिस्तान में किस किस्म की एजुकेशन है वी डोंट नो, क्योंकि एजुकेशन का इम्प्लीमेंटेशन कैसा हो रहा है वी डोंट नो दैट. और वो इम्प्लीमेंटेशन के एग्जांपल ये है कि वहाँ पर रैगिंग सिस्टम इतना ज़्यादा है और इतना सिवियर है कि बच्चा जो है वो मेंटली जो है वो बिल्कुल डिसेबल जो है वो पढ़ाई में उसका ध्यान नहीं लगता, पढ़ाई नहीं कर सकता. तो क्या वो इस तरीके की एजुकेशन का क्या इम्प्लीमेंटेशन होना चाहिए? जैसे सर ने कहा कि 1.5% जीडीपी का जो है वो हमारी उसका तो आप यूटिलाइजेशन करें, तो इसी तरीके से क्या उसका ह्यूमैनिटी लेवल पर यूटिलाइजेशन होना ज़रूरी है और कैसे? मैं बात कर लूँ. मेरा हाँ दो छोटे छोटे सवाल हैं. एक तो ये जो लिटरेसी रेट जो है, कैन यू आप बता सकते हैं कि इंडिया पाकिस्तान और बांग्लादेश में इसको मेजर कैसे करते हैं? मेरा पाकिस्तान के अंदर इसलिए कि ये जो कभी 14% था, अब एकदम से 58% पड़ गया. इसमें क्या है कि आदमी, एक तो ये आई एम श्योर दैट यू हैव अंडरस्टूड माई क्वेश्चन. दूसरा मेरा क्वेश्चन ये है, जो सिंध एजुकेशन फाउंडेशन ने अनीता गुलाम अली साहिबा थी, अभी भी होंगी मेरा ख्याल है, ये जो अडॉप्टर स्कूल जो ये इन्होंने फ्लेम्स का गाए, इसका कुछ फायदा हुआ है? एंड हाउ इज इट मूविंग, आगे चल रहा है बच्चे? एडॉप्ट स्कूल पंजाब में मैंने केयर फाउंडेशन ने किया हुआ था. गवर्नमेंट के स्कूल लिए थे और उन्होंने टीचर्स को ट्रेन किया था और वो बड़ा कामयाब रहा, तो उसी की बनस्पत पे यहाँ किया गया सिंध में. लेकिन जो सबसे बड़ा सिंध एजुकेशन फाउंडेशन का मेरी नज़र में मसला है कि जो एनजीओ या सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन उसको टेक ओवर कर लेती है, उसका अकाउंटेबिलिटी जो है टीचर की और हेड टीचर की, वो उसके पास नहीं है. वो अभी तक सिंध गवर्नमेंट के पास है. तो आप कैसे वहाँ का निज़ाम बेहतर कर सकते हैं?
جب تک کہ آپ وہ پوسٹنگز اور ٹرانسفر گورنمنٹ کے ہاتھ سے نکال کے اس آرگنائزیشن کو نہیں دیں گے اس وقت تک یہ ایڈاپٹ اسکول کا نظام جو ہے وہ کامیاب نہیں ہوگا. I want to continue on that. Regarding the adopter school program. Can you just hold off? I mean, sorry. Sorry. Just hold off. Because ye baat kar le to phir. Sorry. Okay. My apology. I'm sorry. Maine sirf ye kehna tha ki dekhi in cheezon mein masla scale ka aata hai. Ye kai jagah pe ye koshish ki gayi, kahin pe 100 school adopt hue, kahin pe 400 hue. We are talking of a country which has close to 200,000 schools. To zara sa ye wahi wali baat aa jati hai ki jo main do aapko wo milte hain jo divisions, that's the public and the private sector. Aur mujhe thoda sa Ishrat sahab ki baat se ikhtilaf hai. It is important to get a sense of which way we are going. This issue has implications for policy. Jis tarah شاہد نے بات کی پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن کی, دیکھیں ایک مسئلہ یہ ہو سکتا ہے ایک ذریعہ کہ آپ پھر ساری ان کو دے دیں. ایک یہ ہے کہ نہیں, وی ہیو ٹو سم ہاؤ فگر آؤٹ اے وے پر ہیپ اسٹارٹنگ فرام دی ہائی اسکولز وچ آر مچ بیٹر ریسورس دین ادرز, کہ وہاں پہ لیب ہے, لائبریری ہے, ایک اچھا اسٹاف ہوتا ہے, ویل ایجوکیٹڈ ایکسپیرئنس ریلیٹیولی. سو مقصد یہ ہے کہ وی ہیو ٹو فگر آؤٹ کہ یہ نوڈل پوائنٹس کیا ہوں گے, ویئر ول یو اسٹارٹ دس ایفرٹ سو دیٹ اٹ ہیز اے کیومولیٹو افیکٹ اوور ٹائم. لیکن یہ جو اس طرح کے ایفرٹس ہیں اڈاپٹ اسکول جیسے, یہاں پہ بڑی لمیٹیشن آتی ہے. بہت سی جو این جی اوز ہیں اگر وہ ایجوکیشن میں خود بھی ہیں تو دیر کمز اے کیپیسٹی ایشو ویری سون, جہاں پہ بیونڈ اے سرٹن نمبر دے کین ناٹ ریئلی میک دیٹ مچ آف اے ڈفرنس. تو میں صرف اتنا کہنا چاہوں گا اس پہ. اوکے, دو باتیں اگر آپ اجازت دیں, کوئی لمبی بات نہیں کروں. پہلی بات یہ کہ اڈاپٹ اسکول پروگرام جہاں بھی چلا ہے وہاں پہ کیا ہوا ہے, ہوا صرف یہ ہے کہ گورنمنٹ نے اپنی بلڈنگیں دے دی ہیں, باقی کا کہ سارا کنٹرول ہمارا. تو وہ اگر بلڈنگ ہی آپ لے لیں تو کرائے پہ لے لیں یار, وہ اس کا فائدہ نہیں. کسی نے پوچھا کہ جی وہ ہمارے انرجی کرائسس ہے, بات یہ ہے کہ ہم نے سوچ کے بات کی ہوئی تھی کہ کچھ گھنٹے جو بجلی آتی ہے اس جو میں آپ کو کاسٹ دے رہا تھا اس میں یو پی ایس شامل تھا. ٹھیک ہے, تو اینی وے جی جی حفیظ صاحب نے اور ان محترمہ نے سوال کیا تھا کہ شرح خواندگی اور جہالت کا آپس میں کیا تعلق ہے. میں کہتا ہوں کہ بہت گہرا تعلق ہے. جب پاکستان بنا اس وقت شرح خواندگی 8% تھی, 8% لٹریسی, اب 58 ہو گئی ہے, 60 ہو گئی ہوگی. پہلے کتنی دہشت گردی تھی, آج کتنی دہشت گردی ہے دیکھ لیجئے. وجہ یہ, پرسوں کی بات ہے کہ میں نے کلاس 5 کی سوشل اسٹڈیز کی کتاب اسلام آباد میں دیکھی تھی, جو شروع اس سے ہوتی ہے کہ ہندو اور مسلم میں فرق کیا ہے. ہندو جب مرتا ہے تو اس کی بیوی اس کے ساتھ جلائی جاتی ہے, ماری جاتی, مسلمان ایسا نہیں کرتا. آگے پاکستان کے دشمنوں کی شناخت کریں, پھر ہندوستان نے پاکستان کے خلاف 3 جنگیں کون کون سی کیں ان کی وضاحت. اب یہ جو زہر ہم بچوں کے دماغوں کے اندر ٹھوس رہے ہیں, جو ہم نے اپنے بچوں کو اور اپنے آپ کو باولا کر دیا ہے, یہ اس تعلیم کے سبب ہے. اس تعلیم کا نہ ہونا بہتر ہے بجائے اس طرح کی تعلیم دینے کے. اوکے, ناؤ اف آئی مے کنٹینیو ود دی اڈاپٹ اسکول پروگرام آف ٹاک. Can you hear me all? Okay. Yeah, okay. My name is Hamid Maker. I represent Helpline Trust. Many years ago, during Moininathan Heather Saab was governor, and Sindh Education mein Madam Anita Ghulam hoti thi, she was the chairperson. We had launched that adopt-a-school program. We had adopted over 50 schools. We had exposed the ghost schools on which the salaries were taken, exposed the school rooms which were like stables and animals were living there. And after adopting over 50 schools, we renovated them. Sindh Education program was to educate the teachers on how to become good teachers. 6 months down the line, all that we had provided
to the schools was stolen, including desks, windows, lights, etc., etc. When a government itself does not allocate a budget which education needs, does not have the will, does not have the political will, how on earth can we, what, we all know what the problem is, but how the hell can we sort it out? Thank you. Can I ask a question? अच्छा मेरा सवाल ये है कि जो हमारे इतने सारे निजाम हैं तालीम के प्राइवेट स्कूल्स अलग है कैम्ब्रिज का निजाम अलग चल रहा है और सेकेंडरी स्कूल का अलग सिस्टम चल रहा है फिर मदरसे का एक सिस्टम अलग चल रहा है तो इतने जो पैरेलल सिस्टम्स चल रहे हैं एजुकेशन के क्या इस चीज़ ने बेड़ा गर्क किया हमारे तालीमी निज़ाम का मेरी सिर्फ अपील है एक आपको परवेज़ हुद भाई साहब बैठे हुए हैं डॉक्टर इशरत हुसैन बैठे हुए हैं मैं आपको अपील करता हूँ कि खुदारा सिंध रूरल जो हशर है एजुकेशन का 90% स्कूल्स बंद हैं 60 लाख जो स्टूडेंट्स हैं आउट ऑफ स्कूल हैं प्राइमरी एजुकेशन बिल्कुल निल है ख़त्म है आप हायर एजुकेशन की कैसे बात करते हैं जहाँ पे प्राइमरी एजुकेशन है ही नहीं निल है ज़ीरो हो गई उसको बचाएं खुदा का वास्ता I'm an educational psychologist and I have been following this whole thing for so many years. Mera ek concern ye hai ki hum sab ko pata hai ki Urdu hamari language hai. But what have we done to take the status of books beyond metric level? Aaj hum schoolon mein dekhte hain average bachche hum Urdu mein padha rahe hain ya whatever language hai. Lekin jab bachcha metric aata hai to uske baad first year onwards higher study ke liye wo he is stuck. And that is an issue which you have all faced. सेकेंडली प्राइमरी में मैं कोर्स पिछले दिनों कुछ स्कूल सिंध बोर्ड का सारा मैंने देखा है कोर्स और बाकी भी रिडंडेंसी रेपिटिशन वी आर रिपीटिंग सेम टॉपिक्स इन इंग्लिश उर्दू इस्लामियत एवरीथिंग व्हाई डोंट वी रिड्यूस दिस और जो हमारे हम हर बच्चे को नहीं एजुकेट कर सकते बिकॉज हर बच्चे ने PhD शायद नहीं करनी है एवरीबडी इज़ नॉट गोइंग टू बी अ डॉक्टर व्हाई डोंट वी फोकस ऑन गिविंग अर्निंग स्किल्स टू मजॉरिटी चिल्ड्रेन सो दैट वी कैन cater for all the needs of the society rather than focusing only on a higher level of education. Thank you. Okay, I'll be quick. So I just want to tell Pervez Hoodboy that whereas I agree with almost everything he's ever said, I do think that the language issue is a big deal. Mother tongue as medium of instruction is extremely important. The figures Baela had up there, I think some of them are under-reporting. Linguistic hegemony does exist. I've been part of such studies. People don't want to report if they're Sindhi-speaking, Balochi-speaking. They all say Urdu. This is in Balochistan and Sindh, what I have seen. The other thing is that the research shows, well, you know, the French don't teach their children in German. The Chinese don't educate their children in Japanese. And these countries, these nations have progressed. I suggest that we have an additive, not a subtractive way of teaching language. Mother tongue plus the international language and the national language. And I want to ask Dr. Ishrat Hussain if he agrees with the Indian three language policy, which seems to have worked for them. देखे ना ये जो इंडिया में भी लैंग्वेज का वही प्रॉब्लम है जैसे शाहिद कारदार ने बड़ा जो सवाल किया आप लोगों से हम समझते हैं कि हिंदुस्तान जो है वो बहुत हर चीज़ में हमसे एडवांस है कुछ चीज़ों में वो एडवांस हैं बहुत फॉर एग्ज़ाम्पल उनके जो इंस्टीट्यूट्स हैं मैनेजमेंट के और इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी और इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी बहुत अच्छे हैं लेकिन उन वो भी ये स्ट्रगल कर रहे हैं उनके पास भी डिफरेंट सिस्टम्स हैं प्राइवेट नॉन रजिस्टर्ड स्कूल का सिस्टम अलग है और पब्लिक स्कूलों का अलग है ग्रांट एडिट का अलग है और लैंग्वेजेस भी उनके यहाँ मल्टीपल लैंग्वेजेस हैं अब हैदराबाद दक्कन आपको पता है कि वो आंध्र प्रदेश बन गया था उसमें तेलंगाना वाले जो हैं वो कहते हैं कि जी हम अपनी लैंग्वेज में बच्चों को पढ़ाएंगे हम आपकी जो लैंग्वेज है उसमें नहीं पढ़ाएंगे तेलुगू में नहीं पढ़ाएंगे तो ये मसाइल सिर्फ हमारे नहीं है ये जब भी मल्टी एथनिक मल्टी लिंगुअल नेशनैलिटीज़ होंगी उनका अपना स्ट्रगल उनकी अपनी जो असर्शन है उसके ये सद्देबाब बनते हैं और ये उसके कॉन्सिक्वेंसेस होते हैं बट
pluralism ke apne fayde hain, and we have to come to some kind of consensus and some kind of agreement ke unki shinakht bhi qayam rahe lekin jo hamare national objectives hain wo bhi hum meet kar sakein. Language is an issue. I absolutely agree. However, let's admit the fact that Urdu is a peripheral language today in the languages of the world. In fact, it's peripheral to English. And there's only so far that you can go in almost any field today. Any technical field, philosophy, medicine, whatever. And so we have to come to terms with this, also come to terms with the fact that children learn fastest in their mother tongue, and that's something that has been linguistically established through research. So what we have to find is a transition from early learning to middle to late learning. And that is something that we have not done. One of the biggest impediments is bad textbooks in Urdu, I particularly think that the science textbooks that we have ought to be all dumped into China Creek over here, the ones that are written in Urdu and ones which have been written by local authors in English as well. We're going to ask, Amina is here, okay, next time. Assalamu alaikum. السلام علیکم میرا نام میر رضا علی اور میرا تعلق جامعہ کراچی شعبہ بصری علوم سے اور میں آرکیٹیکچر کا اسٹوڈنٹ ہوں اچھا پہلا سوال میرا سر پرویز سے ہے کہ اگر آپ ایک طرح سے اس کریکولم کی مخالفت کرتے ہیں کہ جس میں ہم ہندوؤں اور مسلمانوں کو ایک الگ قوم پرسیو کرتے ہیں تو آپ ایک طرح سے نظریہ پاکستانی کھلی طور پہ مخالفت کرتے ہیں کیونکہ ہمارا مقصد ہے دوسری چیز میرا یہ خیال ہے کہ یہاں پہ وہ عوام نہیں بیٹھی ہوئی کہ جس کے سامنے ہر شخص اپنا کھل کے نظریہ واضح کر سکے اگر آپ ہوٹنگ کرنا چاہ رہے ہیں تو میں بیٹھ جاتا ہوں آپ لے ہوٹنگ کر لیں اوکے اوکے دوسری چیز یہ کہ ڈاکٹر عشرت حسین صاحب سے میرا یہ کہ سجیشن آپ کی بہت اچھی ہیں جس طرح سے آپ نے تمام انیشیٹیوز لیے ہیں یہ میں خود ایک عرصہ انٹیریئر سندھ میں رہ چکا ہوں وہاں کے ریہیبلیٹیشن ورک میں ایز این آرکیٹیکچرل اسٹوڈنٹ تو میرا یہ خیال ہے کہ کیا ہم موڈس آف اسٹڈیز چینج کر کے شاید وہ چینج پروڈیوس کر سکتے ہیں اس تعلیمی نظام میں جو بالکل بیٹھ چکا ہے کیونکہ دنیا بھر میں جب بھی کوئی وقت تعلیم پہ برا آیا ہے تو وہاں کے لوگوں نے وہاں کے پرانے طریقوں کو نئے ٹرینڈز کے ساتھ ملا کے چلانے کی کوشش کری ہے کیونکہ سلیبس یا کریکولم تو ایٹ دی اینڈ ایک ہی رہے گا ہمارے پاس کہ اگر 2/2 جو بھی آنسر آئے گا وہ ہمیشہ 2025 میں بھی ایک رہے گا 2060 میں بھی ایک رہے گا لیکن جو اس کے ٹرینڈز ہیں یا موڈز ہیں شاید وہ چینج کرنے سے ہمارے یہاں وہ چینج آ سکے جو ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں تمام لوگوں سے تھینک یو جی دیر واز اے بٹ آف اے ریولیشن ان دس پرٹیکولر اسٹیٹسٹکس دیٹ بیلا پریزنٹڈ دی ایسپریشنل ایسپیکٹ آف لینگویج واز 46% اردو 17% انگلش اینڈ اسمالر پرسینٹ ان دا مدر ٹنگ واٹ از دا All right. So what does the panel think? Should we go according to the aspirational aspect or do you think we need to go according to the basic theory that the language mother tongue? And the last question there. I'm sorry, I believe we have to leave this place. But what we should be learning اینی اور میرا نام سید واحد ہے میڈیا سے تعلق ہے میرا دو سوال کرنا چاہوں گا کہ اگر کوئی ایسی پالیسی بنائی جائے جس کے اندر یہ مینڈیٹری کیا جائے کہ جتنے ہمارے پولیٹیشنز ہیں جتنے گورنمنٹ امپلائیز ہیں گورنمنٹ آفیشلز ہیں ان کے بچوں کو کم از کم 2 یا 3 سال گورنمنٹ اسکول میں پڑھنا ضروری ہے تو اس سے کوئی چینج آ سکتا ہے ایک دوسرا یہ کہ یہ جو پرائیویٹ اسکولس کی جو پروفٹ میکنگ اسپری ہے اس کو روکنے کے لیے کیا ہو سکتا ہے مونٹیسری کی فیس 10,000 ہے یو ہیو ٹو اگر آپ اپنے بچوں کو ایڈمیشن کرانا جا رہے ہیں تو مونٹیسری میں آپ کو 1,00,000 دینا ہوتا ہے 2 months کی فیس ایڈوانس دینی ہوتی ہے یہ جو پروفٹ میکنگ ایک سسٹم بن گیا ہے پرائیویٹ اسکولس کا اس کو روکنے کے لیے کیا کیا جا سکتا ہے
میرے اس دوست نے کہا کہ ہندو اور مسلم تو دو الگ ہیں, ہم دو قومی نظریہ پاکستان کی بنیاد ہے, لیکن ذرا سوچئے کیا آپ نفرت کی بنیاد پر کسی ملک کو قائم رکھ سکتے ہیں؟ بنا تو لیا آپ نے پاکستان دو قومی نظریے پہ, لیکن سن 71 میں وہ تو ہمیشہ کے لیے ختم ہو گیا کیونکہ ہمارے بنگالی بھائیوں نے کہا کہ ہمیں تمہارے ساتھ نہیں رہنا. اب پاکستان کو ایک نئی بنیاد اپنے لیے تلاش کرنی ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ بنیاد نکالی ڈھونڈی جا سکتی ہے. یہ بنیاد محبتوں پر ہونی چاہیے, یہ نہیں کہ ہم ہندو سے نفرت کرتے ہیں, ہم ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں. یہ نیا پاکستان ہے جو آپ کو تعمیر کرنا ہے. السلام علیکم, میرا نام نواز ہے, میں ایک استاد ہوں, انگریزی ادب پڑھاتا ہوں. میرا عباس صاحب کی بات سے قطعی میں اتفاق کرتا ہوں کہ انہوں نے جیسے لینگویج کی کوگنیٹو لرننگ کی بات کی تھی, دیٹس ویری رائٹ. اور پرویز صاحب نے جیسے کہا کہ اپنا انیشلی اینڈ دین مڈل اینڈ دین دا ہائر ایجوکیشن کے لینگویج سسٹمس کو آگے بڑھانا چاہیے, ان ساری باتوں کے باوجود ایک بات اور جیسے پرویز صاحب نے بات کی کہ تعلیم میں بے معنی اور تعلیم میں مطلب کرپشن اور پڑھے لکھے لوگوں کی بات, جیسے ایک ہمارے دوست حفیظ صاحب وہاں بیٹھے ہوئے تھے انہوں نے بات کی, اس بات کے لیے میں صرف ایک بات کہوں گا, وہ یہ کہ ہم لوگوں نے سائنس تو پڑھی, دنیا جہان کے علم کو سیکھا, مگر اپنے دماغ کو سائنسی نہیں بنایا. اس کی سب سے بڑی ریزن ہمارے پڑھے لکھے لوگوں میں بھی, شاید یہاں بیٹھے ہوئے بہت سارے لوگوں میں بھی یہی ملے گی کہ گاڑی تو ان کی نئی نویلی ہوگی مگر اس کے پیچھے کالا جھنڈا یا کالی جو ہے اپنا کپڑا ضرور باندھا ہوگا کیونکہ نظر لگ جائے گی. یہ ہماری سائنسی اپروچ ہے. میرا آخری سوال جو ہے وہ اپنا پرویز ہود بھائی سے ہے, میں ریلیٹ کروں گا ڈاکٹر عشرت حسین کی بات کو کہ انہوں نے جیسے کہا کہ انہوں نے جیسے کہا کہ لورالائی کا اسکول جو ہے وہ اس پوزیشن میں ہے اور شہر کا اسکول یا ایک پڑھا لکھا اسکول جو ہے اچھی جگہ پہ موجود اسکول وہ اس پوزیشن میں ہے. سر میں یہ پوچھوں گا آپ سب سے, میرے بڑے عالم اور فاضل لوگ آپ سب بیٹھے ہوئے ہیں, کہ ان ساری باتوں میں آپ میں سے کسی نے, مجھے اس بات کا دکھ ہو رہا ہے اور پرویز صاحب سے خاص کر کے کیونکہ میں ان کو بہت اچھی طرح سے پڑھا بھی ہے جانا بھی ہے, کہ ہمارے ہاں موجود طبقاتی نظام کا ذکر آپ میں سے کسی نے نہیں. جی میں نے صرف یہ پوچھنا تھا کہ ساروں نے بات کی اباؤٹ پیرلل سسٹمز ایٹسٹرا, برٹرنڈ رسل کے ایسوز آف ایجوکیشن میں ہی سیز دیٹ ایجوکیشن از اے مینز ٹو این اینڈ اینڈ دی اینڈ آئی سپوز ہیز ٹو بی پروگریس اور لرننگ, اینڈ انلیس دا ہول کنٹری از گوئنگ آن ون سسٹم آئی ڈونٹ تھنک وی کین اچیو دیٹ اینڈ, بیکاز دیٹس واٹ کریٹس دا ڈفرنسز دا کلاس اسٹرکچر ان ایجوکیشن. سو اگر ہم کانسنٹریٹ کریں آن دا گورنمنٹ انٹروڈیوسنگ ون سسٹم وچ دا ہول کنٹری فالوز, آئی تھنک ویڈ بی کلوزر ٹو اچیونگ دی اینڈ. اوکے کافی پرابلمس ہم نے یہاں پہ ڈسکس کیے ہیں اور کچھ کے سلوشنس بھی ہمیں ملے ہیں, کچھ کے سلوشنس ہم نہیں نکال سکتے. میرا چھوٹا سا ریکویسٹ کہہ لیں, یہاں پہ جو فورن کوالیفائیڈ جو ڈگری لے کر آتے ہیں فورن سے, ان کے کیا پراسپیکٹس ہیں؟ فار ایگزامپل میں اپنے ایگزامپل پٹ اپ کروں گی, ایوری بڈی از سٹنگ ہیئر, میرے پاس 4 ماسٹرس ہیں پر آئی ایم اسٹل اے اسکول سیکنڈری اسکول فزکس ٹیچر. کیا پلیٹ فارم آپ لوگ آفر کرتے ہیں ہمیں, ہم جیسے لوگوں کو؟ واٹ وی وانٹ ٹو سرو کنٹری, وی آر لوکنگ فار اے پلیٹ فارم ویئر وی کین امپلیمنٹ آر کوالیفیکیشنز. ہیلو جی, میں عرض یہ کرنا ہے کہ ایک تو ہم جتنے لوگ بیٹھے ہیں اور آپ سب, وہ زیادہ سے زیادہ پاکستان کی 20% 15% لوگوں کی نمائندگی کرتے ہیں, باقی تمام لوگ جو ہیں جو بہت بڑے وہ یہاں موجود ہی نہیں ہیں اور نہ ان سے ہم
انہیں ایڈریس کر رہے ہیں. بات یہی کہ جب آخری کتاب آ چکی تو اس کے بعد تعلیم کی کیا ضرورت ہے, نمبر ایک. نمبر دو یہ کہ جب اس کتاب کی بات ہے تو اس کتاب کو وہ پڑھائیں گے لوگ کہ جو مجاہد بنا رہے ہیں, آپ کی کیا ضرورت ہے. اور وہ جو اہم بات آئی ہے کہ ہم سائنس کے تمام جو ہیں ٹیکنالوجی کی چیزیں یوز کرتے ہیں لیکن ہمارے ذہن ابھی تک وہی ہیں کہ ہم ٹیلی ویژن کے اوپر جو بہترین پروگرام ہوتے ہیں وہ یہ کہ آپ گھر سے نکلتے وقت جو ہے استخارہ لے لیا کریں یا فلاں فون کر لیا کریں. مسئلہ یہ ہے کہ اس سوسائٹی کے اس مائنڈ سیٹ کو تبدیل کرنے کے لیے, اس دماغی رویے کو تبدیل کرنے کے لیے, اس جو کابوس جو بنا ہوا ہے اس کو تبدیل کرنے کے لیے ہم کس طرح سے سوچیں, اور وہ ممکن نہیں ہے جب تک کہ ہم اسٹیٹ لیول کے اوپر وہ تبدیلی نہ لا سکیں کہ جو عوام کو اور عوام کے لیے ہو. یہ عوام کے لیے نہیں ہے. اور اس کے اندر بہترین بات جو ہے وہ میں عرض کیے دیتا ہوں جو کسی نے مجھے بتائی تھی کہ پالیسی ایجوکیشن پالیسی صرف ایک ہے کہ ایجوکیشن نہیں ہونی چاہیے عام لوگوں کی. میں تھوڑی پہلی بات تو میں کسی کی نمائندگی نہیں کر رہا تھا, مجھے کوئی ایسی غلط فہمی نہیں. دیکھیں بات اس حد تک تو ٹھیک ہے, ذہن کیسے تبدیل ہوتے ہیں وہ سے بھی ان دو سوالوں پہ نکلتا ہے. کسی نے بات کی پروفٹ میکنگ کی, کسی نے کہا طبقاتی نظام ہے. دیکھیں بات یہ ہے, ترجیحات کی بات ہے. ارشد صاحب کہہ رہے تھے کہ جس نظام سے وہ نکل کے آئے ہیں, اب آپ کی ترجیحات جو میں یہاں سن رہا ہوں وہ یہ کہہ رہا ہے کہ کراچی گرامر سکول بند کر دو. یہ نہیں کوئی کہہ رہا کہ بات خدا کے واسطے یہ جو ریاستی نظام ہے اس کو بہتر کر لو. حل وہ ہے, حل یہ نہیں ہے کہ اس کو بند کر دو یا فلاں کو بند کر دو. اچھا اب اس کے لیے جو تبدیلی لانی ہے, جو ذہن تبدیل کرنے ہیں, ترجیحات تبدیل کرنی ہے, وہ ہم سب شور مچا لیں, ظاہر ہے ایک دباؤ ڈالیں ہمارے جو سیاسی قائدین ہیں کہ یار خدا کا واسطے. اس ملک میں اب یہ ہوا ہے کہ پچھلے 8 سالوں میں ہوا یہ ہے کہ ہم تعلیم اور صحت پر تقریباً 3% قومی پیداوار کا لگ, اب وہ گر کے 2 پہ آ گئے. ترجیحات آپ کی ہے. اچھا اس حد تک عشرت صاحب کی بات بھی بالکل صحیح ہے کہ بھائی اگر اس نظام میں پیسے لگانے ہیں تو اس کا نتیجہ کیا نکلے گا, اس سے بہتر ہے اس پہ پیسے نہ لگاؤ. اب اس کے ذہن کیسے تبدیل کرنے, اپنی ترجیحات کو کیسے تبدیل کرنا ہے, وہ میں نے آپ کو کہا جو جس کے لیے آپ سروس دینا چاہ رہے ہیں وہ تو کہتا ہے خدا کا واسطہ ہے, ان سے کچھ نہیں ہوگا. کیسے تبدیل ہوگا مجھے نہیں علم. میں تو ان جن کوریڈورز کی وہ ذکر کر رہی تھی اس میں چکر کاٹ کاٹ کے دیکھ لیا ہے کہ یار یہاں کچھ نہیں ہو. جس دوست نے یہ کہا کہ طبقاتی فرق کا میں نے تذکرہ نہیں کیا, انہوں نے مجھے واقعی شرمندہ کر دیا. یہ مجھ سے غلطی ہو گئی, مانتا ہوں. لیکن ایک چیز مشترک ہے اعلیٰ درجے کے اسکولوں میں اور عام اسکولوں میں, وہ یہ کہ وہ ہمیں ملک سے محبت نہیں سکھاتے, ہمارا دماغ بچوں کا دماغ کھولتے نہیں, اور جو تعلیم کا اصل مقصد ہوتا ہے وہ نہ کراچی گرامر اسکول میں پورا ہوتا اور نہ لورالئی اور لیاری کے اسکولوں میں پیدا ہوتا ہے. مقصد تعلیم کا جیسا کہ کسی اور نے کہا ذہن کے دریچے کھولنا ہے. سوچنے سمجھنے والا شخص جو معاشرے کے معاملات حالات کو سمجھ سکے اور پھر کوئی راہ نکال سکے, ایسے لوگوں کو تیار کرنا پیدا کرنا ہمارے تعلیمی نظام کا مقصد نہیں ہے. یہ چیز دونوں میں مشترک ہے. میں جو ہمارے دوست نے بات کی طبقاتی نظام کی, اس کو ہی پک کرنا چاہوں گا. دیکھیے اور وہ ایک جو پوائنٹ تھا کہ سب نظام ایک جیسا ہونا چاہیے, آئی تھنک بات وہی ہے جو شاید بھی کہہ رہے تھے کہ دیکھیے یہ ایشو نہیں ہے کہ فرق نظام چل رہے ہیں. بہت سارے ممالک میں پیرلل نظام چل رہے ہیں, یہ کوئی ایسی خاص بات نہیں ہے. ہم اس میں بہت زیادہ الجھاتے معاملے میں. سٹیٹ کی اوبلیگیشن یہ ہے کہ ایک منیمم کوالٹی کی ایجوکیشن وہ سب کو پرووائڈ کرے. جو بچہ ایک پبلک سیکٹر میں جاتا ہے وہ اگر بہت ایلیٹ, دیکھیں نا باہر بھی ایٹن ہیرو بھی ہیں اور جگہوں پہ بھی ایلیٹ سکولز ہیں, سب کچھ ہے, لیکن جو ایک مین سٹریم سیکٹر ہے وہ ایسا ہے کہ وچ نیروز دا گیپ. یہاں پہ وہ طبقاتی نظام, وہ نظام تو ہے اور نیچرلی ایجوکیشن بھی ول فالو دوز لائنز, لیکن ایجوکیشن کین بی اے پوائنٹ آف ڈپارچر
کہ بچہ کسی اور بیک گراؤنڈ سے بھی آ رہا ہے اس کو بھی آپ کسی حد تک وہ اپرچونٹی دیں کہ وہ اپنے ٹریک سوئچ کر سکے کہیں اور پہنچ سکے, اسے ہمیشہ کے لیے کنڈیم نہ کر دیں. اینڈ دیئر فور دی چیلنج کہ آپ نے یہ اس پبلک سیکٹر کو کیسے بہتر بنانا ہے, آئی تھنک دیٹ از واٹ وی شوڈ انگیج ود کانسٹنٹلی. دیکھیں نظام خالی کریکولم سلیبس ٹیکسٹ بک کا نام نہیں ہے, نظام ہے کہ آپ نے جو ٹیچرس تیار کیے ہیں ان میں اہلیت ہے کہ وہ بچوں کو پڑھا سکتے ہیں کہ نہیں, بچوں کو جو تعلیم دی جا رہی ہے وہ کسی ان کو کسی قابل بنا رہی ہے کہ نہیں, جو آپ کا امتحان کا سسٹم ہے وہ اتنا روبسٹ ہے. ان چیزوں کے لیے آپ کریکولم جو ہے وہ ایک فیڈرل لیول پر اگری کر لیں, لیکن جو اس کی ڈلیوری ہے اور اس کی امپلیمنٹیشن ہے وہ آپ کو ڈیسینٹرلائز ڈیلیگیشن کرنی پڑے گی اور کمیونٹیز کو انوالو کرنا پڑے گا, جن کے بچے پڑھ رہے ہیں ان کو آپ نے یہ اختیار دینا پڑے گا, ورنہ یہ ساری باتیں جو ہیں یہ ہوا میں ہوتی رہیں گی اور اس پہ کوئی عمل نہیں ہوگا. آپ جا کے دیکھیں کہ کمیونٹیز کے پاس اگر پاور ہے اپنے اسکول چلاتے ہیں وہاں کے بچوں کی تعلیم بہت اچھی ہے. یہ ہم نے ایک مفروضہ بنا لیا ہے کہ صرف ہم نے گورنمنٹ کے اداروں کو بہتر کرنا ہے, آپ کو سب اداروں کو بہتر کرنا ہے. کریکولم ایک ہونا چاہیے, سلیبس ایک ہونا چاہیے, اور یہ جو نفرت بھری ہوئی کتابیں ہیں ان کو ختم کرنا چاہیے, لیکن پلیز ڈیسینٹرلائز ڈیلیگیٹ. سندھ میں سندھ والے کریں, بلوچستان میں بلوچستان والے کریں, کے پی کے میں وہ کریں, پنجاب کے ڈسٹرکٹ لیول تک آپ کو اس کو ڈیلیگیٹ کرنا پڑے گا, ورنہ آپ 100% لٹریسی کبھی نہیں پہنچا سکیں گے. شکریہ بہت بہت.